آج کا سوال سورہ الحج آیت نمبر 34 سے 38 کی روشنی میں بتائیں کہ قربانی کس امت کے لیے اللہ نے مقرر کیا؟ آپشنز ہیں: اے، ہر امت کے لیے، بی، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، سی، ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بعد والوں کے لیے، ڈی، صرف آدم، ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے لیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الحج آیت نمبر 26 سے 33 کے درمیان ان لوگوں کے لیے کیا مثال دی گئی ہے جو لوگ اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے، اے، جیسے وہ آسمان سے گر پڑا۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔